अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अवामी तराजों के नए व्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। आज के व्लॉग में हम बात करेंगे पाकिस्तान की सियासी जमातों की बेहिसी, उनका जो रवैया है लोगों के मसाइल की तरफ, उसके हवाले से, और आवाम में इशराफिया के ख़िलाफ़ बढ़ता हुआ गुस्सा। जो जैसे जैसे महंगाई बढ़ रही है, लोगों के लिए अपनी ज़िंदगी जो है उसको जो है आगे चलाना जो है महाल होता जा रहा है, तो वैसे वैसे लोगों के अंदर इशराफिया के हवाले से, हुक्मरान तबकात के हवाले से जो गम और गुस्सा है उसके अंदर जो है वो इजाफा होता जा रहा है। ये आज हमारा मौजू है, इसके ऊपर हम बात करेंगे। इससे पहले कि हम अपने मौजू की तरफ बढ़ें, आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तराजुल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, उसको सब्सक्राइब कर लें। आपको व्लॉग पसंद आए, इसको लाइक करें, शेयर करें और महज़ब अंदाज से अपनी राय का इजहार करें। और हमें बेहद खुशी होगी कि अगर आप हमारी मदद कर सकें। जो हमने अपना हदफ मुकर्रर किया है कि 15 सितंबर तक हमने 1000 सब्सक्रिप्शन और 4000 वॉच आवर्स जो हैं उसका टारगेट हासिल करना है। अगर आप इसमें हमारी मदद कर सकें तो हमें बहुत ज़्यादा खुशी होगी इस हवाले से। अब हम बढ़ते हैं अपने मौजू की तरफ। एक तरफ नाज़रीन अगर हम देखें तो पाकिस्तान के अवाम गुज़श्ता कई दिहाइयों के सबसे बदतरीन मौशी बहरान के जद में हैं, वो गिरे हुए हैं उस बहरान में। उनकी ज़िंदगियों को इस बहरान ने बहुत बुरी तरीके से मुतासर किया। जब पीटीआई की हुकूमत बरसर इक़्तिदार आई थी, तब से पाकिस्तान में इमरान खान साहब वज़ीर आज़म बने थे, तब से पाकिस्तान में महंगाई बढ़नी शुरू हुई। जब पूरी दुनिया में 4 से 5% औसत महंगाई थी, तो पाकिस्तान में उस वक्त 13 से 14% औसत महंगाई थी, दुनिया से 3 गुना ज़्यादा। जब दुनिया में महंगाई 9 से 10% पे पहुंची, तो पाकिस्तान में महंगाई 29 से 30% तक जा पहुंची। जो फूड इन्फ्लेशन है वो उससे भी कहीं ज़्यादा है। तो महंगाई जो है तमाम तर दावों के बावजूद ना उसको इमरान खान साहब की हुकूमत कंट्रोल कर पाई, और ना बाद में आने वाली इत्तेहादी हुकूमत जो 16वां हुकूमत में रही, ना वो उसको कंट्रोल कर सके, और ना ही अब लगता है कि जो निगरान हुकूमत है वो इस महंगाई को कंट्रोल कर पाएगी। अब जो एक तरफ पाकिस्तान के अवाम है जो बिजली की इंतहाई महंगी बिजली जो है वो ख़रीद रहे हैं, उनकी सकत नहीं है, उनकी जेब इजाज़त नहीं देती कि वो बिजली की इतनी महंगी बिजली ख़रीदें और फिर बिजली का बिल अदा कर सकें। पेट्रोल की कीमतों में मुसलसल इजाफा हो रहा है। कल रात जो इजाफा हुआ उसके बाद आज पेट्रोल की कीमत 305 रुपये पे जा पहुंची है, और डीजल की कीमत 312 रुपये पे जा पहुंची है, जो पाकिस्तान की तारीख का रिकॉर्ड है। इससे पहले कभी इतना महंगा पेट्रोल और डीजल पाकिस्तान में नहीं हुआ। पाकिस्तानियों ने कभी इतनी महंगी बिजली भी नहीं खरीदी, इतनी महंगी बिजली भी इस्तेमाल नहीं की। किसी वक्त में लोड शेडिंग होती थी, लोग सब्र शुक्र कर लेते थे, लेकिन अब अगर लोड शेडिंग कम हुई है तो जो महंगाई का तूफान आया, जो बिजली की कीमतों में इजाफा है, उसने लोगों का जीना जो है वो हराम किया हुआ है। पहले बगैर बिजली के लोग तंग होते थे गर्मी के हाथों, अब महंगी बिजली के हाथों लोग जो हैं वो तंग हैं, और अब लोग जो हैं वो मजबूर हैं कि वो अपनी लाइट्स बंद करें। 2 कमरों में सोते थे तो एक कमरे में सोएं, और अगर पंखे के साथ सोते थे छत पे या खुली जगह पे तो बगैर पंखे के सोएं, ताकि चंद घंटे वो बिजली बचा सकें। तो ये इस वक्त आम पाकिस्तानियों की हालत है। लेकिन दूसरी तरफ जो पाकिस्तान की बड़ी सियासी जमातें हैं जो हुक्मरान इशराफिया के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करती हैं, उनके मफादात की नुमाइंदगी करती हैं, उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए जो है वो सब कुछ करने पर हर वक्त आमादा रहती हैं, आवाम की ये जो हालत है उसके ऊपर उनकी तरफ से कोई हल पेश नहीं किया जा रहा, कोई प्रोग्राम उनकी तरफ से नहीं आ रहा, कोई ऐसी बात नहीं हो रही जिससे लोगों को उम्मीद नजर आए। और लोगों के अंदर फ्रस्ट्रेशन बढ़ रही है, गुस्सा बढ़ रहा है, जिसकी वजह से पाकिस्तान जो है वो तेज़ी से अनारकी की तरफ बढ़ रहा है। तो ये जो इस वक्त कैफियत है पाकिस्तान की सियासी क़यादत की, उससे लोगों के अंदर मायूसी और इजाफा हो रहा है। और लोगों की जो थोड़ी बहुत उम्मीद थी कि शायद इलेक्शन के नतीजे में मुस्लिम लीग नून या पीपल्स पार्टी के इक़्तिदार में आने से शायद उनके जो मसाइल हैं वो कम होंगे, शायद उनकी ज़िंदगी में कोई बेहतरी जो है उसकी उम्मीद पैदा हो, शायद उनकी ज़िंदगी जो है वो थोड़ी आसान हो, पहले से उनकी मुश्किलात ज़िंदगी की कम हो। तो ऐसा अब लोगों के अंदर मायूसी जो है वो छा रही है, और लोगों को लगता है कि सियासी जमातों को लोगों के मसाइल से, उनकी तकालीफ से, उनकी मुश्किलात से कोई ख़ास दिलचस्पी नहीं है, जिस तरह के पाकिस्तान की हुक्मरान इशराफिया को नहीं है। पाकिस्तानी सियासी क़यादत का इस वक्त जो रवैया है लोगों के मसाइल की तरफ, उनके हल की तरफ, और मुतबादल जो मौशी पॉलिसियाँ हैं उसकी तरफ, वो इंतहाई अफसोसनाक है। मतलब कोई जमात ये बात नहीं कर रही कि वो किस तरह पाकिस्तान को IMF के प्रोग्राम से निकालेगी और पाकिस्तान की जो मौशी मतलब आप अंदाज़ा करें उसकी जो मौशी खुद मुख्तारी और सियासी खुद मुख्तारी है उसको बहाल करेगी। आप अंदाज़ा करें वो मुल्क कैसे खुद को आज़ाद कह सकता है
جو IMF سے پوچھے بغیر بجلی کے بلوں کے اندر تبدیلی نہیں کر سکتا، وہ کیسے اپنے آپ کو آزاد اور خود مختار ملک کہہ سکتا ہے جو کہ IMF سے پوچھے بغیر جو ہے وہ بجلی کی قیمت کم نہیں کر سکتا، وہ عوام کو ریلیف پرووائڈ نہیں کر سکتا؟ تو پھر لوگ جو ہے وہ کیا سوچیں گے؟ وہ یہی سوچیں گے کہ حکمرانوں کو ان کے مسائل سے کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ اور کوئی سیاسی جماعت اس وقت بات نہیں کر رہی کہ کس طرح کی سخت شرائط کے اوپر ہم نے IMF سے ایگریمنٹ کیے ہیں اور کیوں ہم اپنے پاؤں پہ کھڑا نہیں ہوتے، کیوں اپنی معیشت کو مضبوط نہیں کرتے، کیوں ہم دنیا کی طرف دیکھتے ہیں، کیوں ہم ہر وقت جو ہے لوگوں سے پیسے مانگتے ہیں، اپنے دوست ملکوں سے پیسے مانگتے ہیں، کیوں ہمارا انحصار باہر کی طرف زیادہ ہے، ہم اپنے لوگوں پہ اعتماد نہیں کرتے، ان پہ انحصار نہیں کرتے، ہم معیشت کو اپنے پاؤں پہ کھڑا نہیں کرتے، ہم لوگوں کو روزگار کے مواقع جو ہے وہ پیدا نہیں کرتے تاکہ روزگار بڑھے، لوگ اپنے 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 لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنے خاندانوں کے لیے روزگار کما سکیں۔ اس کے اوپر توجہ نہیں ہے، بلکہ توجہ اس کے اوپر زیادہ ہے کہ کہاں سے قرضہ مل سکتا ہے، کہاں سے ہم پہلا قرضہ اتارنے کے لیے نیا قرضہ لیں۔ تو یہ معاملات زیادہ دیر تک نہیں چلتے، اب ہم ایک جگہ پہ آ کے بہت بری طرح سے پھنس گئے ہیں، اور اس بحران سے نکلنے کا حل مساق جمہوریت نہیں ہے، ایک ایسی مساق معیشت ہے، ایسی مساق جمہوریت ہے جس کا محور اور مرکز عوام ہو، ان کے مسائل ہو، ان کا حل ہو۔ حکمراں طبقہ تو اپنے مفادات کا تحفظ کر رہا ہے اور دہائیوں سے کر رہا ہے، اور ساری جماعتیں اس پہ متفق بھی نظر آتی ہیں۔ بدقسمتی سے پاکستان میں کیونکہ بائیں بازو کی کوئی وسیع البنیاد عوامی بائیں بازو کی بڑی پارٹی موجود نہیں ہے، کوئی ترقی پسند ایسی پارٹی موجود نہیں ہے جو کہ لوگوں کے مفادات کے لیے کام کرے، ان کے لیے آواز اٹھائے، ان کے جدوجہد میں ان کے ساتھ جدوجہد کے اندر شریک ہو، کندھے سے کندھا ملا کے کھڑی ہو، جب عوام باہر نکلیں تو وہ قیادت فراہم کرنے کی پوزیشن میں ہو، وہ ان کے مسائل کا حل پیش کر سکیں، مثلا وہ یہ بتا سکیں۔ یہ بتانا کافی نہیں ہے کہ بجلی مہنگی کیوں ہے، یہ بھی اتنا ہی اہم ہے کہ بجلی سستی کیسے ہوگی، کس طرح سے سستی بجلی جو ہے وہ عوام کو دی جا سکتی ہے، کس طرح گندم کی قیمت کم کی جا سکتی ہے، کس طرح چاول کی قیمت کم کی جا سکتی ہے، کس طرح سستا آٹا لوگوں کو جو ہے وہ فراہم کیا جا سکتا ہے، کس طرح معیشت جو چنگل میں پھنسی ہوئی ہے اشرافیہ کے، کس طرح اشرافیہ کے چنگل سے اس معیشت کو نکالا جا سکتا ہے، کس طرح سے یہ جو معیشت یرغمال بنی ہوئی ہے اور گروی رکھی ہوئی ہے ہم نے IMF کے آگے، IMF کے پاس، اس کو کس طرح IMF پہ آزادی دلائی جا سکتی ہے، اور پاکستان کے عوام کی جو خواہشات ہیں، ان کے جو سپنے ہیں، ان کے جو خواب ہیں، ان کو پورا کرنے کی طرف جو ہے وہ بڑھا جا سکتا ہے۔ تو یہ وہ سارے مسائل ہیں۔ اس ساری صورتحال میں جو پاکستان کی سیاسی قیادت اور سیاسی جماعتیں ہیں، ان کا رویہ انتہائی افسوسناک ہے، مایوس کن ہے، اور لوگ اگر ان کے بارے میں اس وقت مایوسی کا اظہار کر رہے ہیں تو وہ کوئی غلط نہیں کر رہے، بلکہ جس طرح کا رویہ سیاسی جماعتوں نے عوام کے مسائل کی طرف اختیار کیا ہوا ہے، یہ دراصل اس کا ایک عکس ہے، اس کی جو ہے وہ عوام کی طرف سے ایک ریفلیکشن جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے۔ اور عوام کے اندر نہ صرف یہ کہ سیاسی جماعتوں کے حوالے سے مایوسی بڑھ رہی ہے، بلکہ جو پاکستان کی حکمران اشرافیہ ہے اس کے خلاف غصہ جو ہے وہ بھی دن بدن بڑھ رہا ہے۔ آپ کسی رکشے والے سے بات کریں، آپ کسی چنچی والے سے بات کریں، آپ سڑک پہ چلتے ہوئے کسی سے بات کریں، آپ بازار میں بات کریں دکاندار کے ساتھ، آپ کسی کاروباری شخص سے بات کریں، آپ کسی سرکاری ملازم سے بات کریں، آپ کسی فیکٹری میں کام کرنے والے مزدور سے، محنت کش سے بات کریں، آپ کھیتوں زمین کا سینہ چیر کے جو فصلیں اگاتے ہیں ان سے بات کریں، کسانوں سے بات کریں، تو سب ایک شکوہ کرتے ہوئے نظر آئیں گے کہ اشرافیہ نے ہمیں اس حال تک پہنچایا ہے، پاکستان کے حکمران طبقے نے، پاکستان کے حکمرانوں نے ہمیں اس حال تک پہنچایا ہے، اور اب وہ اسے باہر نکالنے کے لیے کچھ نہیں کر رہے، ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھے ہیں، بلکہ عوام کو نصیحتیں کر رہے ہیں، واز کر رہے ہیں کہ مہنگائی اتنی تو نہیں ہے کہ پاکستان میں لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ شروع ہو جائے، شٹر ڈاؤن اسٹرائک کی کالیں ہوں، بڑے بڑے مظاہرے ہو رہے ہوں، پاکستان میں مہنگائی اتنی تو نہیں ہے۔ تو جو یہ باتیں کر رہے ہیں ان کے لیے واقعی مہنگائی نہیں ہے، لیکن جو پاکستان کے غریب عوام ہیں، پاکستان کی 60% آبادی جو ہے وہ غریب عوام پہ مشتمل ہے، 25% آبادی جو ہے وہ پاکستان کی لوور مڈل کلاس ہے۔ تو اگر آپ 80-85% آبادی پاکستان کی غریب اور لوور مڈل کلاس کے اندر فال کرتی ہے، اس کے اندر شمار ہوتی ہے، تو پھر آپ کیسے یہ توقع کر سکتے ہیں کہ اتنا مہنگائی کا طوفان ہو، 30% سے اوپر مہنگائی ہو، کھانے پینے کی مہنگائی اس سے بھی زیادہ ہو؟ تو آپ کس طرح یہ توقع کرتے ہیں کہ جو لوگ ہیں ان کا گزر بسر اچھے طریقے سے ہو سکے؟ آپ کو کوئی فرق نہیں پڑتا، اشرافیہ کو کوئی فرق نہیں پڑتا، پاکستان کے غریب عوام کو فرق پڑتا ہے۔ تو اس لیے برائے مہربانی اگر آپ لوگوں کی کوئی مدد نہیں کر سکتے، آپ ان کو ریلیف نہیں دے سکتے، تو کم از کم ان کے زخموں پہ نمک مت چھڑکیں، نمک پاشی مت کریں ان کے زخموں پہ۔ اگر آپ ان کو ریلیف نہیں دے سکتے تو کم از کم ان کو واز اور نصیحتیں نہ کریں
لوگ جانتے ہیں انہوں نے کس طرح زندہ رہنا ہے، وہ کوشش کرتے ہیں ہر برے سے برے حالات میں زندہ رہنے کی، بدترین سے بدترین حالات میں زندہ رہنے کی، لیکن پاکستان کے حکمران طبقات نے اپنی معاشی پالیسیوں کے نتیجے میں جو کئی دہائیوں پہ محیط ہیں، عوام کو جو ہے وہ بالکل اب جو ہے وہ جس کو کہتے ہیں نا نک و نک وہ کر دیا ہے۔ عوام کا جو صبر ہے وہ اب اس کا پیمانہ لبریز ہو رہا ہے، وہ صبر جو ہے وہ اب جواب دے رہا ہے۔ تو اس سے نکلنے کے لیے پاکستان کے اندر پاکستان کی جو معیشت ہے اس کو IMF کے چنگل سے اور اشرافیہ کے چنگل سے نکالنا ہوگا، اور عوام دوست ترقی پسند جو پالیسیاں ہیں ان کو لاگو کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ پاکستان کے عوام کو ریلیف دیا جا سکے اور پاکستان کے عوام جو ہیں وہ سکھ کا سانس لے سکیں اور وہ اس جہنم کی جو زندگی ہے اس سے وہ باہر آ سکیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ۔